अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं हूँ रोहेल इंतखाब ग्रीनिच यूनिवर्सिटी से और माशाल्लाह बहुत खुशी होती है मुझे। माशाल्लाह इसलिए बोल रहा हूँ कि मुझे बड़ा प्राउड होता है कि जब ग्रीनिच के स्टूडेंट्स जो है जाकर नेशनली और इंटरनेशनली ख़ुद को मनवाते हैं। और इस प्रोग्राम को, इस पॉडकास्ट को करने का मकसद ये था ज़ाती तौर पर कि मेरा एक स्टूडेंट सेलेक्ट हुआ। यहाँ पर बहुत अच्छी फैकल्टी है, सब अपना बेस्ट दे रहे होते हैं, स्टूडेंट्स बहुत अच्छे हैं, लेकिन प्राउड जब होता है कि जब आपका पढ़ाया हुआ स्टूडेंट जो है वो निकल कर कामयाबी के झंडे बुलंद करे, आपका, आपके इदारे का, आपके वालिदैन का, अपना, और उन लोगों का नाम रोशन करे जो कि स्ट्रगल में उनके साथ शाना बशाना खड़े होते हैं। नाज़रीन, आप लोगों को पता है कि मैं ग्रीनिच यूनिवर्सिटी के साथ गुज़िश्ता 5 सालों से मुंसलिक हूँ और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स को हेड कर रहा हूँ। मेरा एक बड़ा खूबसूरत डिपार्टमेंट है जो है कॉर्पोरेट लिंकेजेस का और प्लेसमेंट का। प्लेसमेंट डिपार्टमेंट में मैं सालाना कोई 50, 60, मोर देन 100 स्टूडेंट्स जो है वो कहीं ना कहीं इंडस्ट्री में लगा रहा होता हूँ, पब्लिक सेक्टर में भी और प्राइवेट सेक्टर में भी। ऐसा ही एक वाक़या स्टोरी आपके सामने रखूँगा कि आज से 3 महीने पहले ISPR से एक हमें लेटर आया और उन्होंने नॉमिनेशंस मांगी कि अपने स्टूडेंट्स की नॉमिनेशंस दे दें और उनको हम समर प्रोग्राम में इनरोल करेंगे जो कि ISPR का था और उसमें मुख्तलिफ चीज़ों पर रखेंगे, लाइक डिपार्टमेंट्स हैं, उनको ट्रेन करेंगे, उनको बताएंगे। मैंने कहा स्टूडेंट समर में वैसे भी फ्री होते हैं तो सबको कम्युनिकेट किया गया। उसके बाद हमारे तमाम स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया और सिर्फ हमारे नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान से, बिलखुसूस कराची से मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया। लेकिन खुशकिस्मती कहिए कि हमारी यूनिवर्सिटी का कराची से एक ही स्टूडेंट सेलेक्ट हुआ और उसका नाम है अमान उल्लाह। वो मेरे मुख्तलिफ कोर्सेज का हिस्सा रहा है और उसका भी लास्ट सेमेस्टर चल रहा है। उनसे पूछते हैं, जानते हैं कि उनकी जर्नी ISPR में कैसी रही और क्या कुछ उन्होंने सीखा। अमान, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम सर, अल्हम्दुलिल्लाह। आप बताएं, आप कैसे हैं? मैं ठीक ठाक हूँ। अगेन मुझे ये बताएं कि कैसा लग रहा है आपको कि आप वहाँ से एक सर्टिफिकेट लेके आए, आपको लोगों ने बड़ा सराहा, यहाँ भी मोटिवेशन मिली, घर से भी मिली, तो कैसी फीलिंग्स हैं, कैसा सर महसूस काफ़ी हो रहा है? अच्छा फील हो रहा है क्योंकि हर कोई पूछ रहा था और सबने पूछा कैसे एक्सपीरियंसेस रहे, क्या रहा, कैसा था वहाँ पे। एवरीथिंग वाज लाइक रियली गुड। अच्छा अमान, मुझे ये बताएं कि आपको कैसे पता लगा कि ISPR की इंटर्नशिप्स आई हुई हैं और किसने आपको रीच किया या आपने कहीं पोस्ट देखी? मुझे वो सिचुएशन बताएं, कहाँ से स्टार्ट? सर आपको तो याद ही होगा, जैसे पोस्ट देख के मैंने आपको ही को स्क्रीनशॉट भेजा था। मैंने पूछा सर मुझे अप्लाई करना है, तो अप्लाई किया और अल्लाह का करना था, मेरा नाम आ गया वहाँ से। अच्छा, सिर्फ आप ही का नाम आया? जब आपने दोस्तों से पूछा तो किसी को कोई अपडेट नहीं थी? सर किसी को कोई अपडेट नहीं थी। लाइक ऐसा था, लाइक कुछ बच्चे कराची के जो थे वो कराची में थे, बट आई डोंट नो, लाइक मेरा शायद लकी चांस था ये जो मेरा सेलेक्ट हुआ। मेरा डायरेक्ट ISPR से उधर से आया। मैं पिंडी में मैंने स्टे किया और 1.5 मंथ्स का था ये पूरा इंटर्नशिप। मैं उधर ही जनरल हेडक्वार्टर्स में, वहीं पे हमने स्टे किया हुआ था, उस तरफ ही। वहाँ क्या रूटीन होती थी आपकी? कितने बजे उठते थे? क्या लर्निंग हुई? क्या ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट्स के प्रोग्राम्स हुए? हमें बताएंगे थोड़ा सा? सर वहाँ पे हम लोग सुबह 6 बजे उठ जाते थे, फिर नाश्ता एंड देन वी हैव टू गो ISPR के ऑफिस। फिर वहाँ पे सेमिनार सेशंस होते थे, डिफरेंट स्पीकर्स हम लोग बैठते थे, टॉपिक्स पे डिस्कशन होती थी, वो बात होती थी। उसके बाद लाइक वी यूज्ड टू कम बैक अराउंड 3। हम लोग आने के बाद दोबारा अपना खाना वगैरह किया, देन जिमिंग, आपको जिम जाना है, स्विमिंग पे जाना है, देयर आर मेनी मोर ऑप्शंस जो आप अवेल कर सकते थे। तो खाना वाना खा के फिर शाम के टाइम जिम सारा आपने करा, उसके बाद रात को खाना एंड देन सेम स्लीप। ठीक है, तो एक अच्छा एक्सपीरियंस रहा, मज़ा भी आया आपको और आपने एंजॉय भी किया, नेटवर्किंग की होगी वहाँ पर मुख्तलिफ लोगों से। मुझे ये बताइए अमान कि पूरे पाकिस्तान से कितने स्टूडेंट्स आए थे? सर ओवरऑल पाकिस्तान से अराउंड 300 समथिंग कुछ स्टूडेंट्स आए थे और कराची से आई एम द ओनली चाइल्ड ओवर देयर जो था। और आप, मतलब मैं समझता हूँ पूरे कराची को रिप्रेजेंट हमारा ग्रीनिच का स्टूडेंट कर रहा था। एंड ऑफ द डे आपको सर्टिफिकेट्स और क्या सोवेनियर्स वगैरह दिए गए? सर हम लोग किस तरह से अप्रिशिएट किया गया? आई एम सॉरी, मैं लेके आ नहीं पाया। एक सोवेनियर पूरा बैग था मेरे पास, बट आई गॉट द सर्टिफिकेट जो ये है। मैं आपको दिखाना भी चाहूँगा। जी जी प्लीज़। अच्छा माशाल्लाह, ये आपको सर्टिफिकेट मिला है, इट्स वेरी नाइस। देखें आप,
سو پراؤڈ مومنٹ ہے یہ. آئی تھنک آپ ساری زندگی اس اچیومنٹ کو یاد کر رکھیں گے, اور کیوں نہ رکھیں, کیونکہ ایک ایسا انسٹیٹیوٹ جس میں دنیا بھر کی جس میں لوگ بات کرتے ہیں, جس کے ڈسپلن کی اور جس طرح سے ہماری پاک آرمی ہر شعبے میں اپنے آپ کو بہتر سے بہتر منوا رہی ہے, بالخصوص وار اینڈ ٹیرر والے معاملات ہوں تو وہ بہتر طریقے سے پتہ ہے کہ کس طرح سے ہماری آرمی ماشاء اللہ سے کام کری. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک یوتھ کا بڑا خواب ہوتا ہے. مجھے یہ بتائیں امان, بچپن سے شوق تھا آپ کو آرمی میں جانے کا؟ جی سر, مجھے بچپن سے شوق تھا, بٹ ایز اے ون چائلڈ لائک نو سبلنگس, تو فیملی نے بھی الاؤ نہیں کیا اور پھر کچھ چانس ہی نہیں بن پایا. بٹ وین آئی ہرڈ دس اپورچونیٹی تو پھر میں نے فوراً اپلائی کیا اس کے لیے. اپلائی کیا اور ماشاء اللہ آپ کا ہو گیا. اور کہتے ہیں نا خواہش ہو اور ہر چیز کی. اچھا مجھے بتائیں امان, ابھی کیا پلانز ہیں آپ کے؟ اب آپ کیا کرنے جا رہے ہیں, کیا سوچا ہے آپ نے؟ سیمسٹر بھی آپ کا اب لاسٹ ہے, لاسٹ سیمسٹر ہے, انشاءاللہ گریجویٹ بھی ہو جائیں گے. جی سر, تو سر لاسٹ سیمسٹر ہے, بٹ ابھی ریسنٹلی مجھے پتہ چلا ہے ایک اور انٹرنشپ ہے جو نیشنل اسمبلی آف پاکستان کی ہے. جی, تو اب میں اپلائی کرنا چاہ رہا ہوں, لیکن میں یہ دیکھوں گا میری یونیورسٹی سے کیا فیسیلٹیز بنتی ہیں اس پہ. لائک اف مائی یونیورسٹیز الاؤ می ٹو گو اور آن لائن میری کلاسز اٹینڈ ہوتی رہیں, میرا سیمسٹر ضائع نہ ہو, تو آئی ووڈ لو ٹو گو اوور دیر. ویری نائس. اس کے لیے ہم بات کر لیں گے بیکاز ڈیفینیٹلی لاسٹ سیمسٹر بھی ان کا ہے, اور سمرس میں بھی آپ نے آئی تھنک سمر جی میں نے اس کی وجہ سے نہیں لیے کیے تھے. دیکھ وہ کہتے ہیں نا کہ کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے, تو سمرس میں مجھے یاد ہے امان مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ سر کچھ پاسبل ہے میرا وہاں پر ہو رہا ہے. میں نے کہا ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے تمہارا کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. اور مجھے بتائیں کہ آپ پریشان تھے کریکٹر سرٹیفکیٹ کے لیے, تو آپ نے جلدی جلدی کریکٹر سرٹیفکیٹ پولیس اسٹیشن سے بنوایا تھا, تو اتنی بھاگ دوڑ کیوں؟ سر بس شوق تھا, اور ایک ہی دن کے اندر لاسٹ ڈیٹ تھی, سبمٹ کرانا تھا, اینڈ ٹائم پہ سب کچھ ہو گیا تھا. امان کیا میسیج ہے یوتھ کے لیے, خاص طور پہ گرینیج کے اسٹوڈنٹس کے لیے؟ اور ڈیفینیٹلی یو آر دا سکسیس اسٹوری آف آر یونیورسٹی, کہ ایک یونیورسٹی نے آپ کو پلیٹ فارم دیا کہ آپ پروفیشنلی ایک انسٹیٹیوشنس کے ساتھ انٹیگریٹ کر سکیں. آپ نے اپنی پڑھائی کرتے ہوئے ایک ایسے اعلیٰ ادارے میں اپنی سروسز دیں کہ جو لوگوں کا خواب ہوتا ہے, اور آپ ISPR ایکسپیرینس کر آئے, آپ ایکسپلور کر آئے. تو آنے والے اسٹوڈنٹس کو, موجودہ اسٹوڈنٹس کو کیا میسیج دیں گے کہ گرینیج یونیورسٹی نے انڈسٹری انگیجمنٹس کے حوالے سے آپ کی کتنی ہیلپ اور سپورٹ کی ہے؟ سر سب سے پہلے تو میں جو اسٹوڈنٹس کو بولنا چاہوں گا, کیا کہتے ہیں, دس یونیورسٹی از لائک جہاں پہ آپ آ کے اپنا گھر والا ماحول ایک فیل کر سکتے ہو, ود ٹیچرز, ود اسٹوڈنٹس اینڈ ایوری تھنگ. میں اسٹوڈنٹس کو یہ کہنا چاہوں گا, لائک آپ جب یونیورسٹی کے سوشل میڈیاز کو اگر آپ فالو کر رہے ہیں تو آپ کو بہت سی چیزوں کا آئیڈیا ہوتا رہے گا. اب جیسے مجھے اسی کے تھرو ISPR کا پتہ چلا تھا, اینڈ دیر آر مینی مور تھنگس جو آپ یونیورسٹی کے ساتھ رہتے ہوئے آپ بہت کچھ ایکسپلور کر سکتے ہیں. اوکے امان, کیا میسیج ہے فار دا پیپل آف پاکستان, خاص طور پہ نوجوان نسل کے لیے, یوتھ کے لیے, اور گرینیج کے اسٹوڈنٹس کے لیے, اور یونیورسٹی کا مجھے بتائیں کہ کس طرح سے انہوں نے آپ کو سپورٹ کیا؟ تو مینجمنٹ, فیکلٹی, اسٹاف اور اسٹوڈنٹس کو کیا میسیج ہے؟ سر سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہوں گا, کیا کہتے ہیں, یہ جو اپورچونیٹی مجھے ملی تو اس کا میں بہت شکر گزار ہوں یونیورسٹی کے لیے, کیونکہ اگر گرینیج سے اگر میں انرول نہیں ہوتا تو مجھے یہ چیز پتہ بھی نہیں چلتی ایسا کچھ ہو رہا ہے یا کچھ بھی ہے. تو سب سے پہلے میں چاہوں گا جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں اور جو آنا چاہ رہے ہیں وہ آئیں, ہر ڈپارٹمنٹ میں ہر چیز میں پارٹیسپیٹ کریں. یہاں انٹرنشپ اور بھی الگ الگ جیسے ابھی میں نے بتایا, کیا کہتے ہیں, میں نے ابھی ایک اور نیشنل اسمبلی کے لیے بھی اپلائی کیا ہے, تو آئیں گے اور آپشنس ملیں گے, اپرچونیٹیز ملیں گی, کرتے جائیں گے. اور سر آخری میں بس آئی ووڈ لائک ٹو تھینک آل اسٹوڈنٹس کو اینڈ ایوری ون, آئی ووڈ لائک ٹو تھینک یو. تھینک یو سو مچ امان اللہ, آپ نے وقت نکالا. آئی ایم سو پراؤڈ آف یو امان. اور امان کے ساتھ ساتھ میرے اور اسٹوڈنٹس بھی, اور گرینیج کے بھی اسٹوڈنٹس بھی, کہ بالکل آپ لوگ مایوسی نہیں کریں اور بالکل ڈس اپوائنٹڈ نہ ہوا کریں چیزوں سے, بیکاز منزل ابھی بہت آگے ہے, لیکن مائلسٹونز آپ نے اچیو کرنے. ایک دفعہ کی ناکامی زندگی بھر کی ناکامی نہیں ہوتی ہے, تو اپنے دل اور دماغ سے بات نکالیں. آئی ہوپ امان جس طرح سے سکسیس آگے لے کے اپنی جا رہے ہیں تو آپ بھی امان کی جگہ ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور ابھی امان نے اور مائل سٹونز اچیو کرنے ہیں, کامیابیاں اور سمیٹنی ہیں, ابھی تو بہت کچھ باقی ہے, بہت کچھ اچھا دیکھنا ہے. آئی ہوپ آپ کو ہماری یہ پوڈ کاسٹ سیریز امان اللہ کے ساتھ پسند آئی ہوگی. اگین اپنا اور اپنے ملک کا بہت خیال رکھیں. مجھے اور میری پروڈکشن ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.